أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب حسن الخلق. الأدب المفرد کے درس میں ہم اور آپ آداب سے متعلق مختلف احادیث اور مسائل سنتے آ رہے ہیں. آج جو عنوان ہے وہ حسن اخلاق کا بیان ہے. آپ کو یاد ہوگا گزشتہ درس، دو تین جو درس ہوئے اس میں میں نے یہ بات بتائی آپ کو کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ لوگوں کے ساتھ، انسانوں کے ساتھ معاملہ کرنے کے جو آداب ہیں ان کا تذکرہ کر رہے ہیں. مسلسل ایسے آداب بتا رہے ہیں جو لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے جن کا خیال رکھنا چاہیے. اسی سلسلے میں یہ عنوان آیا ہے، باب حسن الخلق، حسن اخلاق کا بیان. تو اس میں اصل میں یہ بتانا ہے کہ لوگوں کے ساتھ معاملات کا دار و مدار حسن اخلاق پر ہے. یعنی آدمی لوگوں کے ساتھ جو معاملہ کرے اس معاملے کا دار و مدار مزاج پر نہیں ہونا چاہیے کہ میری طبیعت ایسی، میں اپنے مزاج اور اپنی طبیعت سے لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتا ہوں. اور لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے کے وہ بھی ثابتے نہیں ہونا چاہیے کہ نہیں ہمارے علاقے میں ایسے ہی ہوتا ہے، یہی چلتا ہے، ہمارے ماحول کا یہی انداز ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ مسئلہ یہاں آپ کے سامنے رکھا جا رہا ہے کہ آپ اگر لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں تو پھر آپ کو اسلامی شریعت نے جو اخلاق آپ کو سکھایا ہے، اچھے اخلاق اپنانے کا جو حکم دیا ہے، لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے کی بنیاد حسن اخلاق پر رکھی جانی چاہیے. یہ بڑی اہم بات ہے. اصل میں ہمارے پاس ایک مسئلہ ہے کہ ہم جو ہے علم اور تربیت میں فرق نہیں کر پاتے ہیں. ہم علم اور تربیت میں فرق نہیں کر پاتے ہیں. ایک تو مرحلہ ہے کہ لوگوں کے اندر جہالت ہے، لا علمی ہے، دین سے ناواقفیت ہے. اگر کوشش کر کے آگے آ جاتے ہیں تو بہت حد تک علم آ جاتا ہے، یعنی معلومات لوگوں کے اندر آ جاتی ہیں، بہت ساری چیزوں کی جانکاری آ جاتی ہے. لیکن تربیت اس سے آگے کی ایک چیز ہے کہ آپ پہلے لا علم تھے تو آپ علم اور عمل دونوں سے خالی تھے. اب آپ کا کام یہ ہونا چاہیے کہ علم بھی آنا چاہیے اور اس علم کی روشنی میں اپنے نفس کی تربیت بھی کرنی چاہیے. اور یہی بات یہاں آپ کے سامنے رکھی جا رہی ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ جب معاملہ کرتے ہیں تو معاملہ کرنے کا سلیقہ بھی ہم کو سیکھنا چاہیے. کیسے سیکھنا چاہیے؟ کہ دین میں ہمیں کیسے معاملہ کرنے کے آداب سکھائے گئے ہیں، لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے کا کون سا طریقہ ہمیں بتایا گیا ہے. آج ہماری تربیت کیسے ہوتی ہے معلوم آپ کو؟ ہماری تربیت ہوتی ہے ہمارے ماحول سے، ہمارے ماحول سے. ہم نے اگر کسی ماحول میں دیکھ لیا کہ کوئی آدمی زوردار قسم کا ہے اور اس کی بات چلتی ہے تو ہر آدمی اس کی کاپی بننے کی کوشش کرتا ہے. کوئی آدمی ذمہ دار بنتا ہے اور لوگ اس کی سنتے ہیں تو ہر آدمی کہتا ہے کہ میں بھی اس کے جیسا بنوں گا. یہ ہم سیکھ رہے ہیں، لیکن کہاں سے سیکھ رہے ہیں؟ سماج سے، سوسائٹی سے سیکھ رہے ہیں. آپ کو جو سیکھنا ہے وہ دین سے سیکھنا ہے کہ دین کی روشنی میں آپ سیکھیں کہ لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے کے اصول کیا ہیں، ضابطے کیا ہیں. سماج میں جو چلتا ہے، سماج اچھا ہو تو وہ عین دین کے مطابق بھی ہو سکتا ہے، سماج کا چلن دین کے مطابق بھی ہو سکتا ہے. اور سماج میں اگر بے دینی ہے، لا علمی ہے، تو پھر عین شریعت سے ٹکرانے والی باتیں سماج میں ہو سکتے ہیں. اس لیے سماج سے سیکھنے والی جو بات ہے نا، اس میں صحیح اور غلط دونوں ہوتے ہیں. اور کئی بار اگر جہالت بے دینی کا سماج ہے تو پھر وہاں تو آدمی غلط چیزیں زیادہ سیکھتا ہے. تو یہاں آپ کو جو بات امام بخاری رحمت اللہ علیہ، یہ جو باب تسلسل چل رہا ہے، عنوان جو ایک کے بعد ایک آ رہے ہیں، اس میں یہی مسئلہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں کہ آپ اور ہم کو لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے کے لیے جو سیکھنا ہے وہ اچھے اخلاق ہے. اچھے اخلاق سیکھیں اور اچھے اخلاق کی روشنی میں لوگوں کے ساتھ معاملہ کریں. یہی بات اصل میں یہاں بتانی ہے. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کئی حدیثیں، تقریباً جو ہے 6 حدیثیں اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ذکر کی ہیں. ان تمام میں
خاص طور پہ جو ہے پانچ جو حدیثیں شروع میں ہیں ان تمام میں حسن اخلاق کی فضیلت بتائی گئی ہے. حسن اخلاق کی یہ جو فضیلتیں ہیں ایک ایک الگ الگ فضیلت آئے گی, میں پڑھ کر ترجمہ کروں گا آپ کے سامنے. اس فضیلت میں ایک تو حسن اخلاق کی فضیلت معلوم ہوتی ہے اور وہیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اسلام نے اگر اتنی فضیلت حسن اخلاق کی بتائی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ انسانی زندگی پر حسن اخلاق کے اثرات بہت زیادہ ہوتے ہیں, لوگوں کے تعلقات میں اچھے اخلاق کا اثر بہت زیادہ ہوتا ہے. اسی لیے اتنی فضیلت کے ساتھ اس کی ترغیب دلائی گئی, اس کی طرف لوگوں کو بلایا گیا ہے. تو کیا فضیلتیں اس کی ہیں؟ میں نے کہا اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے تقریباً چھ حدیثیں روایت کی ہیں. ایک ایک حدیث آپ کے سامنے میں پڑھ کر سناتا ہوں. سب سے پہلی روایت حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے. صحیح سند کے ساتھ امام بخاری رحمت اللہ علیہ حضرت ابو الدرداء سے روایت کرتے ہیں, وہ نبی علیہ السلام سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من شیء فی المیزان اثقل من حسن الخلق یا اثقل من حسن الخلق. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میزان یعنی ترازو, روز محشر, روز محشر جو ترازو جس میں اعمال تولے جائیں گے نا, اس میں حسن اخلاق سے زیادہ وزندار چیز کوئی نہیں ہوگی. یعنی بندے کے جو اعمال ہیں, بندے جو نیکیاں کیا کرتے ہیں, ان نیکیوں میں سب سے زیادہ وزن اگر کوئی کسی چیز کا ہوگا تو وہ حسن اخلاق کا وزن ہوگا. تو اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ اسلامی شریعت کی نظر میں حسن اخلاق کا مقام بہت اونچا ہے, فضیلت اس کی بہت زیادہ ہے. اسی لیے کہا گیا کہ حسن اخلاق جو ہے وہ میزان میں سب سے زیادہ وزنی ہوا کرتے ہیں. دوسری حدیث جو اس باب میں امام بخاری نے روایت کی ہے حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, یہ بھی صحیح سند کے ساتھ آئی ہے. فرماتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص کا قول ہے, کہتے ہیں لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا وكان يقول خياركم احاسنكم اخلاقا. پہلے تو عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے حیا نہیں تھے اور نہ ہی آپ بدگوئی کرتے تھے, یعنی بے حیائی کی زبان استعمال کرتے تھے. یعنی آپ کے عادات و اطوار میں بے حیائی والی کوئی بات نہیں تھی. اور کئی بار آدمی کے اطوار میں نہ ہو لیکن زبان میں بے حیائی ہوتی ہے, زبان میں آدمی کی خراب ہوتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو بے حیا تھے, نہ فحش گو تھے, بدگو تھے. آپ کے اندر دونوں باتیں نہیں تھی, آپ کی زبان بھی, آپ کے اعمال بھی بہت صاف تھے, بہت پاک تھے. اور آگے کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود یہ فرمایا کرتے تھے کہ خیارکم احاسنکم اخلاقا, تم میں سب سے بہتر سب سے اچھے لوگ وہ ہیں جو اخلاق میں تم میں سب سے زیادہ اچھے ہیں. تو اس سے بھی معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچھے اخلاق کے حامل لوگوں کو امت کے, انسانیت کے سب سے اچھے لوگ شمار کرتے ہیں. عام طور پر لوگ نمازی کو, عبادتوں میں آگے بڑھنے والے کو اچھا مانتے ہیں, وہ بھی اچھا ہے, لیکن اللہ کے نبی نے یہاں جو فضیلت بیان کی وہ کہا کہ حسن اخلاق والا تم میں سب سے اچھا آدمی ہے, سب سے اچھا آدمی ہے تم میں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. یہاں جو بات اللہ کے نبی نے کہی نا کہ لم یکن فاح, معاف کیجئے, حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص نے اللہ کے نبی کے بارے میں کہی نا کہ لم یکن فاحشا ولا متفحشا, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے حیا بھی نہیں تھے اور نہ بے حیائی کی بات کرنے والے تھے. یہ بڑی اہم بات ہے, اس لیے کہ آدمی اگر جو ہے حد سے آگے بڑھنے لگے, حیا کی حد کو پھلانگ جائے, تو پھر اس کے بعد برائی کا پر جو روک لگانے کا جو جذبہ انسان کے اندر وہ ختم ہو جاتا ہے. اصل چیز ہے وہ جو رکاوٹ اللہ نے انسان کی فطرت میں رکھی ہے, حیا کے طور پر اللہ نے جو بات رکھی ہے اس کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے ایک باندھ, جیسے ڈیم پر جو ہے باندھ, ڈیم باندھا جاتا ہے تالاب پر, ندی پر ڈیم باندھ دیا جاتا ہے, تو یہ اس قسم کا باندھ ہے. اگر ڈیم کھل جائے تو پانی سارا بہ جاتا ہے. اسی طرح حیا اگر آدمی کے اندر ختم ہو جائے, آدمی کے اندر بے حیائی آ جائے, حد سے تجاوز کرنے والی بات آ جائے, تو پھر آدمی بے لگام ہو جاتا ہے, پھر گناہوں پہ روک لگانا خود اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے. تو گویا مطلب ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ اچھے اخلاق والے بننے کے لیے سب سے بڑی چیز جو ہے وہ یہ اپنی حیا کی حفاظت کرنا ہے, اپنی حیا پر جو ہے کنٹرول رکھنا ہے, بے حیائی والی زبان یا بے حیائی والے کام, اپنا کردار بے حیائی والا نہیں بنانا چاہیے. یہ جو ہے اس حدیث سے ہمارے اور آپ کے سامنے واضح ہوتا ہے. تیسری حدیث جو اس باب میں مروی ہے وہ بھی حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, فرماتے ہیں
کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اخبرکم بی احبکم الی و اقربکم منی مجلسا یوم القیامہ، کیا میں تم کو روز قیامت میرے نزدیک سب سے جو زیادہ محبوب ہیں اور روز قیامت جو میرے سب سے قریب بیٹھنے والے ہوں گے ایسے لوگوں کے بارے میں تم کو بتاؤں؟ یعنی اللہ کے نبی صحابہ سے پوچھ رہے ہیں کہ میرے نزدیک سب سے اچھے کون، مجھے کون سب سے زیادہ پسند ہیں، اور دوسری یہ کہ روز قیامت اللہ سب سے قریب، میرے قریب سب سے قریب کس کو بٹھائے گا، یہ میں بتاؤں تم کو؟ فسکت القوم، صحابہ خاموش ہو گئے. فاعادها مرتين او ثلاثا، اللہ کے نبی نے یہی سوال دو یا تین مرتبہ دہرایا. صحابہ کیوں خاموش رہ گئے؟ اس کی کئی وجوہات ہو سکتے ہیں. ہو سکتا ہے یہ سوچیں کہ ہم کہاں اس قابل ہوں گے کہ اللہ کے نبی جو کسی اور کا نام لے لیں اور ہم اس میں نہ ہوں تو ہمارے لیے جو ہے افسوس کی بات ہوگی، یا پھر ہو سکتا ہے وہ سوچے ہوں کہ اللہ کے نبی خود مناسب سمجھیں گے تو بتا دیں گے. سبب جو بھی ہو، لیکن صحابہ خاموش رہے. اللہ کے نبی نے خود جب ایک سے دو تین مرتبہ جب پوچھا تو صحابہ نے قال القوم نعم یا رسول اللہ، صحابہ کو لگا کہ اللہ کے نبی جواب سننا چاہتے ہیں، تو صحابہ نے کہا اللہ کے رسول بتائیے. قال احسنكم خلقا، اللہ کے نبی نے کہا تم میں جو سب سے اچھے اخلاق والا ہوگا وہ میرا سب سے محبوب بھی ہوگا اور میرے سب سے قریب بھی ہوگا قیامت کے دن. اللہ تعالیٰ جو درجے جنت میں دے گا، سب سے قریب درجہ نبی علیہ السلام کے ان لوگوں کا ہوگا جن کا اخلاق سب سے زیادہ اچھا ہو. چوتھی حدیث جو اس باب میں آئی ہے صحیح سند کے ساتھ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ انما بعثت لأتمم صالحی الاخلاق. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مجھے نبی بنا کر جو بھیجا گیا ہے نا، اس کے مقاصد میں سے یہ مقصد ہے کہ میں اچھے اخلاق کو پورا کروں، اچھے اخلاق کو مکمل کروں. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کے دو مطلب ہو سکتے ہیں. پہلا مطلب یہ کہ انسان میں جو اخلاق ہے نا، اخلاق دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک فطری اخلاق ہوتے ہیں، دوسرے کسبی ہوتے ہیں. فطری کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں رکھا ہے، جیسے حیا ہے فطرت میں اللہ نے پہلے ہی سے رکھا ہے، اللہ نے انسان کے اندر رکھے ہیں فطری طور پر اخلاق، حسن اخلاق کے لیے اللہ نے حیا رکھی ہے. تو بہت ساری خوبیاں جو فطری ہیں اللہ نے وہ اخلاق انسان کے اندر رکھے، انسان ان کو بدل لیتا ہے اور ان سے متاثر ہوتا ہے. تو ایک تو پہلے سے کچھ ہیں اور کچھ اخلاق آدمی کو سیکھنے پڑتے ہیں، آدمی کو سیکھنے پڑتے ہیں کچھ اخلاق. تو اللہ کے نبی نے یہ جو بات کہی وہ یہ کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے اس لیے بھیجا ہے کہ انسان کے اندر جو فطری طور پہ اخلاق ہیں ان کے بعد مزید جو سیکھنے والے اخلاق ہیں ان کو میں سکھا کر اخلاق کے باب کو مکمل کر دوں، اخلاق کو پوری طرح جو ہے میں سامنے واضح کر دوں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے بھیجا ہے. مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ اور ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سکھلائے ہوئے اخلاق کو اپناتے ہیں تو ہمارے اندر جو فطری اخلاق ہیں، پیدائشی طور پر اللہ نے جو خوبیاں رکھی، ان خوبیوں کے ساتھ شریعت اسلامیہ کی سکھائی ہوئی خوبیاں، یہ دونوں جب ملتی ہیں تب پھر جا کر ہماری اور آپ کی پرسنالٹی مکمل ہوتی، ہمارا اور آپ کا اخلاق اور کردار یا ایک کیریکٹر جو ہے ایک کمپلیٹ کیریکٹر بن پاتا ہے، یہ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے. یا پھر اس حدیث کا دوسرا معنی یہ ہے کہ مکہ کے جو مشرک تھے نا، مکہ کے مشرکوں میں شرک تھا، گناہ بہت سارے تھے، زنا تھا، شراب تھی، قتل تھا، خون خرابہ تھا، ڈاکہ تھا، بہت کچھ خرابیاں تھی، لیکن ان کے اندر بہت ساری خوبیاں بھی تھی، بہت ساری خوبیاں تھی. جیسے سب سے بڑی خوبی ان کی سخاوت، سخاوت ان کی جو ہے معروف تھی، عربوں میں سخاوت مثال دی جاتی، بہت اچھی خوبی تھی. یا ایسی ان کی خوبیوں میں سے شجاعت ہے، بہادری، ڈرپوک نہیں تھے وہ لوگ، بڑے بہادر لوگ تھے. تو ان کے اندر بہت ساری خوبیاں تھیں، عربوں کے اندر بہت ساری خوبیاں، خرابیاں بھی تھیں، خرابیوں کے ساتھ خوبیاں بھی تھیں. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ نے مجھے نبی بنا کر اس لیے بھیجا ہے تمہاری جو خوبیاں ہیں ان خوبیوں کے ساتھ مزید جو خوبیاں آنی چاہیے ان خوبیوں کو تمہارے سامنے رکھ کر تم کو میں پورا کر سکوں، تمہارے اندر کی خوبیوں کو میں پورا کر سکوں. یہ اللہ کے نبی نے بتایا. یہاں یہ بات معلوم ہوئی کہ اخلاق کو اللہ کے نبی نے اپنی بعثت کا مقصد بتایا. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ اللہ نے نبی بنا کر جن مقاصد کو پورا کرنے کے لیے مجھے بھیجا ہے ان میں سے ایک مقصد یہ کہ میں اچھے اخلاق کی تعلیم کو مکمل کروں، اچھے اخلاق کے باب کو مکمل کر سکوں. اس سے معلوم ہوا کہ اخلاق جس پر انسانوں کے ساتھ معاملہ کرنے کا دار و مدار ہے یہ دین کے مقاصد میں سے،
جس کے لیے اللہ کے نبی کو بھیجا گیا ہے، اس سے اخلاق کی اہمیت اور اس کا رتبہ ان کا درجہ ہم اور آپ کو معلوم ہوتا ہے. اور اس باب کی پانچویں جو حدیث ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، اور یہ پانچویں جو حدیث ہے نا، اس حدیث میں ایک بڑا اہم سبق ہے. میں پہلے ترجمہ کر لیتا ہوں پھر اس پر بات کرتے ہیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح سند کے ساتھ یہ مروی ہے، فرماتی ہیں وہ خود اپنے طرف سے کہتی ہیں کہ ما خیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین امرین الا اختار ایسرهما ما لم یکن اثما، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کبھی اختیار دیا جاتا، آپشن دیا جاتا نا، آپ ہمیشہ آسان کو پسند کرتے. اللہ کے نبی ہمیشہ آسان آپشن کو پسند کرتے. یہ بڑی اہم بات ہے اس حدیث میں جو بات آئی ہے، حالانکہ یہ ہمارے عنوان سے ریلیٹ نہیں کرتی ہے، لیکن میں پھر بھی آپ کے سامنے اس پہلو کو گفتگو کرنا چاہوں گا. دیکھیں دینداری سختی کا نام نہیں، ہمیشہ یاد رکھیے. سختی، سخت مزاجی، خود کو تکلیف میں ڈالنا، ہمیشہ جو ہے مشقت والے کام، یہ دینداری نہیں ہے اسلام کی نظر میں. دینداری یہ ہے کہ دین میں جہاں تک آپ کے لیے آسانی ہے وہاں تک آپ آسانی اختیار کریں، لیکن جہاں آسانی نہیں ہے وہاں اگر مشقت بھی ہے، اگر وہ دین ہے تو اسے آپ اپنائیے. اگر کوئی اسی مسئلے کے اپنانے میں مشقت ہے اور شریعت کا وہ حکم ہے تو آپ اسے اپنائیے، یہ دینداری. لیکن اگر آپ کے سامنے آپشن ہے تو مشکل کو پسند کرنا، ہمیشہ سختی کو اپنانا، یہ اسلام نہیں ہے. آپ پورا دین پڑھ لے جائیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں کہیں آپ کو آپشن ملا ہمیشہ آپ نے آسان منتخب کیا. اور اسی لیے اہل علم یہ بات بیان کرتے ہیں کہ ہمیشہ سخت چیزوں کو اپنانے والا مزاج یہ خوارج کا مزاج ہے. خارجی جو ہوئے نا، خوارج کا جو فرقہ آیا، ان کا یہ مزاج تھا کہ وہ ہمیشہ سختی کو پسند کرتے تھے، دین کے معاملے میں سختی کو پسند کرتے تھے، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کا جو معاملہ ہے وہ یہ کہ وہ ہمیشہ نرمی اور آسانی کو پسند کرتے، کہ دین میں اصل یہی ہے. ہاں جہاں پر سختی کے ساتھ، جیسے مان لیجئے شرک کا معاملہ، شرک کے خلاف نرمی کی بات نہیں ہے، یہاں آدمی ڈٹے گا. ایسے ہی آدمی بچنے کی بات ہے گناہوں سے، یہاں آدمی ڈٹے گا. لیکن وہی عبادتوں کا جہاں تک مسئلہ ہے، اللہ کے نبی نے ہمیں سکھایا ہے کہ آدمی کوشش یہ کرے کہ اپنے آپ کو اتنی مشقت میں نہ ڈالے کہ ایک دن اس مشقت سے گھبرا کے پوری طرح عبادت کو چھوڑ دے. کہا نہیں، تھوڑا کرو لیکن پابندی سے کرو، وہ کرو جو عمل جس کی تمہارے اندر طاقت ہے. تو اسلام نے جو ہے یہی بات ہم کو سکھائی. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ آسان کو منتخب کیا کرتے تھے، لیکن ساتھ میں ایک ضابطہ یہ بھی بیان کرتی، ما لم یکن اثما، شرط یہ ہے کہ وہ آسانی شریعت اسلامیہ کی دی ہوئی آسانی ہو، وہ گناہ کی بات نہ ہو. جیسے ہمارے پاس بہت سارے لوگوں کا ایک مزاج ہے، آپ عوام میں دیکھتے ہیں جب کبھی کوئی مسئلہ آتا ہے حرام سے بچنے کی نا، تو لوگ عوام میں مفتی ہوتے ہیں فتوا دینے، وہ بولتے ہیں بھائی دین بہت آسان ہے، ہمارے دین میں اتنی سختی نہیں، مولویوں نے دین کو مشکل بنا دیا ہے. نہیں بالکل کر لو. مان لیجیے جیسے مثال کے طور پر ہوم لون لینے کی بات آئی، بھائی گھر نہیں ہے لون لینا ہے، تو آ کر مولانا سے فتوا پوچھا، مولانا نے کہہ دیا کہ نہیں لون جو ہے سود کا معاملہ ہے اور سودی معاملہ اختیار کرنے کی اجازت نہیں، تو بازو سے ایک آدمی چپکے سے فتوا دیتا ہے. مولویوں سے پوچھے گے تو یہی سختیاں آئیں گی، ہمارا دین اتنا مشکل نہیں، بھائی چھت پہ نہیں ہے، تمہارے سر پہ چھت نہیں ہے، کرایہ دے نہیں سکتے تو لون لے لو چلے گا، دین بہت آسان ہے ہمارا. ما لم یکن اثما، یہ آسانی دین کے اندر کہاں تک ہے، جہاں تک اللہ تعالیٰ کے کسی حکم کی مخالفت نہ ہو جائے اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی رخصت کو آپ اپناتے ہیں. جیسے سفر میں آپ مکمل نماز بھی پڑھ سکتے ہیں، قصر بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن قصر کو اختیار کرنا یہ آسانی ہے، یہ اس کی اجازت ہے. لیکن ایک آدمی کہہ دے سفر میں کہ بھائی دین بہت آسان ہے، کہاں بیچ میں رکو گے، ایک کام کرو عشاء کے بعد جب گھر میں کمرے پہ پہنچو گے پانچ نمازیں ملا کے ایک ساتھ پڑھ لو، دین بہت آسان ہے. نہیں یہ نہیں ہے، جمع کی اجازت ہے، قصر کی اجازت ہے، ظہر اور عصر کو آپ جمع کر سکتے ہیں، ظہر اور عصر کو قصر کر سکتے ہیں، یہ رخصت ہے، یہ آسانی ہے، آپ کو یہ اپنانا چاہیے. یہاں سختی نہیں دکھانی چاہیے، ہر نماز کو میں اس کے وقت پہ پڑھوں گا، پوری نماز پڑھوں گا، با جماعت ہی پڑھوں گا. سفر میں ہے آدمی لیکن اللہ کی دی ہوئی رخصت کو نہیں اپناتا ہے، یہ غلط ہے. تو یہاں آسانی کو اپنانا چاہیے، لیکن آسانی کا مطلب یہ نہیں کہ آدمی اپنے طور پہ طے کر لے پانچ نمازیں پوری اکٹھا کر کے آخر میں ایک بار میں پڑھ لوں گا، عشاء کے بعد جب گھر میں آؤں گا یا کسی ہوٹل میں کسی مقام پہ ٹھکانے پہ آؤں گا. نہیں، ما لم یکن اثما، یہ آسانی اس وقت تک ہے جب تک شریعت میں گنجائش ہے. جب گنجائش کے بجائے آدمی گناہ کے دائرے میں، شریعت کی مخالفت کے دائرے میں داخل ہو جائے تو یہ آسانی آسانی نہیں ہے.
فاذا كان اسما كان ابعد الناس منه. مائی عائشہ فرماتی ہیں کہ جب اگر بات گناہ کی ہوتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ ایسی باتوں سے دور رہنے والے تھے، یعنی جہاں تک گنجائش ہوتی وہاں آسانی کو اپنانے والے ہوتے، لیکن جہاں بات گناہ کی شروع ہو جاتی وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ ایسی باتوں سے دور رہنے والے، بچنے والے ہوا کرتے تھے. اور آگے کہتی ہیں، اور یہی اصل میں اس باب میں حدیث لانے کا مقصد ہے، کہتی ہیں وَمَن تَقَمَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لِنَفْسِهِ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنے نفس کے لیے بدلہ نہیں لیا، آپ نے اپنے نفس کے لیے کبھی انتقام نہیں لیا، بدلہ نہیں لیا. إِلَّا أَن تُنْتَهَكَ حُرْمَةُ اللَّهِ، اللہ ہی کہ اللہ تعالیٰ کی حرمت کو پامال کیا جائے، یعنی اللہ تعالیٰ کی مقرر کردہ حرمتوں کا آدمی لحاظ نہ رکھے، کچھ چیزوں کو اللہ نے حرام کیا اس کا خیال نہ رکھے، آدمی ان کو جب پامال کرتا نا فَيَنْتَقِمُ لِلَّهِ عَزَّ وَجَلَّ بِهَا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر اللہ کی خاطر بدلہ لیا کرتے تھے. اس حدیث میں ایک تو اللہ کے نبی کے اچھے حسن اخلاق کا ایک باب معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی اپنے نفس کے لیے کبھی بدلہ نہیں لیتے تھے، لیکن یہاں اس باب میں اس حدیث کو لا کر امام بخاری رحمت اللہ علیہ جو بات بیان کرنا چاہ رہے نا، اس میں کیا ہے معلوم ہے آپ کو؟ دیکھیے حسن اخلاق کا باب سب سے پہلے اپنے نفس کو مار کر شروع ہوتا ہے. جو آدمی اپنے نفس کو نہیں مار سکتا، اپنے نفس کی قربانی نہیں دے سکتا نا، وہ با اخلاق ہو ہی نہیں سکتا. حسن اخلاق اس کا نام نہیں ہے کہ سامنے نظر آئے تو صرف مسکرا دیں آپ. حسن اخلاق اصل چیز یہ ہے کہ آپ اپنے نفس کو مارنا جانتے ہو، آپ اپنے نفس کے بدلے سے بے نیاز ہو جائیں، آپ اپنے نفس سے اوپر اٹھ جائیں، تبھی آپ کے سامنے حسن اخلاق کا دروازہ کھلتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ با اخلاق انسان تھے، اس کی وجہ کیا تھی؟ آپ نے اپنے نفس کے لیے کبھی کسی سے انتقام نہیں لیا. جب آدمی اپنے نفس کے لیے انتقام، اپنے نفس کے لیے بدلہ، اپنے نفس کی جو خواہشیں ہوتی نا لوگوں کے تئیں، لوگوں کو اس سے اگر اوپر اٹھ جاتا ہے تو وہاں سے پھر جو اخلاق کا دروازہ کھلتا ہے. اور یہی بات اس سے سمجھ میں آتی ہے، حسن اخلاق کے باب میں لا کر امام بخاری نے گویا یہ بتایا ہے کہ اصل اخلاق یہ ہے کہ آپ لوگوں کے تئیں اپنے نفس کو مارنے کے لیے تیار ہوں. آپ دیکھتے ہیں اس سے میں اوپر اٹھنا چاہتا ہوں، اس سے بڑا بننا چاہتا ہوں، نفس کو مار لیں آپ کا اخلاق درست ہو جائے گا، معاف کرنے کی صفت ہو یا پھر لوگوں کو نظر انداز کرنے کی صفت، بہت ساری باتیں اس سے جڑی. اصل چیز ہے آدمی اپنے نفس کو مارنا سیکھے. جب آپ اپنے نفس کو مارنا سیکھتے ہیں یہاں سے پھر آپ کے اندر اچھے اخلاق شروع ہوتے ہیں. اگر اپنے نفس کو پالتے رہیں گے آپ کبھی بھی با اخلاق مسلمان نہیں بن سکتے. ظاہری طور پہ ایک دو باتیں اچھی آ سکتی ہیں کہ آپ لکھیں تو لوگوں سے مسکرا لیتے ہیں، لیکن جتنا مسکراتے ہیں اس سے زیادہ پیٹ پیچھے آپ اس کی برائی بھی کر سکتے ہیں اگر آپ کا نفس مرے نہیں، آپ اپنے نفس کو پالتے رہیں گے. اور یہی بات اس حدیث سے سمجھ میں آتی ہے کہ لوگوں کے ساتھ اچھے معاملات، اچھے برتاؤ کے لیے اپنے نفس کو مارنا آدمی کو آنا چاہیے، تبھی ایک آدمی با اخلاق بن سکتا ہے. اور اس باب کی جو سب سے آخری حدیث ہے، یہ بڑی اہم حدیث ہے، اور یہ حدیث عام طور پر آپ کو جو کم سننے کو ملی، ہو سکتا ہے آپ میں سے کسی نے سنی بھی نہ ہو. یہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں موقوفاً، یہ ان کا اپنا قول ہے، ان کا اپنا قول ہے، لیکن اس کا حکم جو ہے مرفوع کا ہے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہوئی بات لگتی ہے، اس لیے کہ جو باتیں وہ بتا رہے ہیں وہ اپنی طرف سے بتا نہیں سکتے، ایسی ہی باتیں جو اللہ کے رسول ہی بتا سکتے ہیں. اور صحابی جب ایسی کوئی بات بتائے جو اجتہاد اور سوچ کر بتائی نہیں جا سکتی تو اس کو کہا جاتا ہے یہ موقوف، یعنی صحابی کا قول ہے شکل کے اعتبار سے، لیکن حقیقت میں یہ اللہ کے نبی کی بات ہے، حکمن مرفوع کہا جاتا ہے. کیا کہا حضرت عبداللہ؟ کہا کہ ان اللہ تعالی قسم بینکم اخلاقکم کما قسم بینکم ارزاقکم. کہا کہ دیکھو جیسے اللہ تعالی نے رزق تمہارے درمیان تقسیم کیا ہے نا، ایسے اخلاق بھی اللہ تعالیٰ نے تقسیم کیا ہے. یعنی جیسے رزق میں سب لوگ برابر نہیں ہیں، سب لوگ برابر نہیں ہیں نا، ایسے ہی اخلاق میں بھی سب لوگ برابر نہیں. کوئی بہت بڑا مالدار ہے، کوئی فقیر ہے، اخلاق بھی ایسا ہی ہے کہ بہت با اخلاق ہوتا ہے، کوئی بہت ہی بد اخلاق ہوتا ہے، یا اخلاق کے معاملے میں بڑے کم تر درجے پر ہوتا ہے. یہ پہلی حقیقت ہے کہ رزق جس طرح اللہ کی توفیق سے ملتا ہے ایسے ہی اخلاق بھی اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ملتے ہیں. رزق میں جس طرح لوگوں میں اونچ نیچ ہے ایسے اخلاق میں بھی اللہ تعالیٰ نے اونچ نیچ رکھی ہے. اور اس کے بعد کہا وَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى يُعْطِي الْمَالَ مَنْ أَحَبَّ وَمَنْ لَا يُحِبُّ وَلَا يُعْطِي الْإِيمَانَ إِلَّا مَنْ يُحِبُّ. مال اور ایمان کا ایک ضابطہ یاد رکھو، اللہ مال جب دیتا ہے نا
اللہ اپنے محبوب کو جو اس کا چہیتا بندہ ہے اس کو بھی مال دے سکتا ہے اور ایسے کو بھی اللہ مال دے سکتا ہے جس کو اللہ پسند نہیں کرتا ہو. یعنی مال کسی کو دے یہ کوئی معیار نہیں کہ اللہ کا محبوب ہے. مال کسی کو دے وہ محبوب ہو بھی سکتا ہے, محبوب نہ ہو کر ناپسندیدہ بھی ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ مال اپنے چہیتے لوگوں کو بھی دیتا ہے اور جن کو پسند نہیں کرتا ان کو بھی دیتا ہے, لیکن ایمان اللہ تعالیٰ صرف ان کو دیتا ہے جن سے اللہ محبت کرتا ہے. ایمان اللہ تعالیٰ صرف ان کو دیتا ہے جن سے محبت کرتا ہے. یہاں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ کسی کو اللہ کم زیادہ مال دے دے تو ناراض مت ہو, اس لیے کہ مال اللہ تعالیٰ کے پسند ناپسند کا معیار نہیں. لیکن اخلاق اور ایمان اگر اللہ تعالیٰ نہ دے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابھی آپ کو پسند نہیں کیا. آپ کو جتنا پسند کرے گا اللہ اتنا ایمان دے گا, اتنا اخلاق آپ کو مجھ کو دے گا. بہت بڑی بات ہے, یہ بہت بڑی بات ہے. اگر اللہ تعالیٰ جو ایمان اپنے محبوب لوگوں کو دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اخلاق بھی اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندوں کو عطا کرتا ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں فَمَنْ ظَنَّ بِالْمَالِ أَنْ يُنْفِقَهُ وَخَافَ الْعَدُوَّ أَنْ يُجَاهِدَهُ وَهَابَ اللَّيْلَ أَنْ يُكَابِدَهُ فَلْيُكْثِرْ مِنْ قَوْلِ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَسُبْحَانَ اللَّهُ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ وَاللَّهُ أَكْبَرُ. کہتے ہیں کہ اب اگر کسی آدمی کے اندر یہ خرابیاں ہیں, اگر خرابیاں ہیں, بتائیں نا کہ ایمان اور اخلاق اللہ محبوبوں کو اپنے محبوب بندوں کو دیتا ہے, تو کہا اب اگر کوئی آدمی یہ دیکھ رہا ہے کہ اس کے اندر یہ خرابیاں, کیا کیا خرابیاں, تین خرابیوں کا تذکرہ کیا. پہلی بات تو یہ کہ مال خرچ کرنا چاہتا ہے تو بخیلی کا جذبہ آتا ہے, مال خرچ کرنے کے لیے دل آمادہ نہیں ہوتا, ہاتھ نہیں کھلتا ہے. یا دشمن سے جہاد کرنا چاہتا ہے, لڑنا چاہتا ہے, لیکن دل میں ڈر ہے, ہمت ہی نہیں بن پاتی کہ دشمن سے سامنا کر پائے. اور تیسری صفت بتایا کہ رات میں قیام کرنا چاہتا ہے لیکن ہوتا ہی نہیں ہے, رات میں قیام اللیل کر ہی نہیں پاتا ہے. یہ تین میں سے تین خرابیاں اگر تمہارے اندر ہیں تو آدمی کو چاہیے کہ کثرت سے یہ کلمات پڑھا کرے. کیا کلمات ہیں؟ چار کلمات ہیں کہ لا الہ الا اللہ, سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر. کثرت سے پڑھے, کوئی نمبر نہیں. اب ہمارے پاس کیا کثرت, جیسے ہی کہتے ہیں لوگ نمبر پہ آ جاتے ہیں, 101 مرتبہ, 1001 مرتبہ, ایسے کوئی نمبر نہیں. فلیکثر, کثرت سے پڑھے. کثرت کیا ہے؟ چلتے پھرتے پڑھتے رہے, حساب رکھنا ضروری نہیں, گننا ضروری نہیں. اس لیے کہ جہاں گن کر تسبیح پڑھنے کا حکم آیا, جیسے نماز کے بعد کی 33 33 33 یا 34 کا, یہاں گن کر کرنا چاہیے. اور جہاں نمبر گن کر نہیں آیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, وہاں آدمی کو گنے بغیر کثرت سے آدمی کو پڑھتے رہنا چاہیے. اور یہی بات ہے, یہاں یہ بات معلوم ہوئی کہ یہ جو چار کلمات ہیں, لا الہ الا اللہ, سبحان اللہ, الحمدللہ اور اللہ اکبر, یہ جو چار کلمات ہیں, آدمی کثرت سے جب یہ پڑھتا ہے تو ان کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آدمی کے اندر اخلاق کا سدھار کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ایمان میں اضافہ کرتا ہے, اخلاق میں سدھار لاتا ہے. جیسے اللہ کے نبی نے جو چیزیں ذکر کی نا, تین چیزیں, بعض اخلاق کی ہیں, بعض عبادات کی ہیں. آپ دیکھیں, بعض اخلاق کی ہیں, بعض عبادات کی ہیں. مال خرچ کرنے کے لیے دل آمادہ نہیں ہو رہا ہے, جنگ لڑنے کے لیے ہمت نہیں ہو پا رہی ہے, قیام اللیل کرنا مشکل ہو رہا ہے, نہیں ہو پا رہا ہے, تو کہا تین صورتوں میں بھی آدمی کثرت سے یہ کلمات پڑھتا رہے. اس سے معلوم ہوا کہ آدمی کو اخلاق اپنا اچھا کرنے کے لیے کوشش کرنا چاہیے, اور اللہ کی طرف سے اچھے اخلاق کی جتنی توفیق ملے گی اسی قدر زیادہ یہ اللہ تعالیٰ کے محبوب ہونے کی علامت ہے, اللہ تعالیٰ کے چہیتے ہونے کی علامت ہے. تو یہ چھٹی اور آخری حدیث ہے جو اس باب میں امام بخاری نے روایت کی, اور میرے خیال میں آج کے درس میں ہم لوگ اسی پر اپنی بات کو روک لیتے ہیں. واللہ تعالی اعلم, وسبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.